अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मुझे कहते हैं कुरतुल ऐन ज़िया और आप देख रहे हैं अपना मनपसंद प्रोग्राम फटाफट। आज के प्रोग्राम में हम आपसे कोई कॉमन सेंस का सवाल नहीं पूछने वाले। आज के प्रोग्राम में हम आपसे ये भी नहीं पूछने वाले कि आपके अंदर क्या टैलेंट है, बल्कि आज का प्रोग्राम उन तमाम सैलाब ज़दगान बहन भाइयों के नाम जो कि मुसीबत में मुब्तला हैं और हमें पुकार रहे हैं। व्यूवर्स, आपको ये बात बताती चलूँ कि नई बात मीडिया नेटवर्क और सुपीरियर ग्रुप की जानिब से एक बहुत ही प्यारा सा इनिशिएटिव लिया गया है और उस इनिशिएटिव का नाम है जी मिशन इस्सार। हमारी तमाम टीम्स वहाँ पर पहुँच चुकी हैं और उनको जितना हो सके मुसीबत से वो निकालने के लिए वहाँ पर अपनी तरफ से कोशा है। साथ ही साथ आज के इस प्रोग्राम में हम यहाँ पर मौजूद बहन भाइयों से बात करेंगे और उनसे पूछेंगे कि वो हमारे जो वहाँ पर बहन भाई तड़प रहे हैं और जिनसे उनके सर से छत भी छिन गई, उनके खुराक भी जो है वो सैलाब की ज़िद में आ गई, तो उनसे बात करने की कोशिश करते हैं कि वो अपने मुल्क के बारे में और ये जो नागहानी आफत आई हुई है इसके बारे में वो क्या कहना चाहते हैं। तो आइए उनसे बात करते हैं। दोस्तों, आज के हमारे प्रोग्राम में कोई कॉमन सेंस का सवाल नहीं है और कोई भी हम लोगों से उनका टैलेंट मालूम करने की कोशिश नहीं करेंगे, क्योंकि मुल्क के ऊपर इतनी बड़ी जो मुसीबत आई है, मुल्क के डिफरेंट इलाके जो हैं वो डूब गए हैं, जिनकी वजह से काफ़ी जानी और माली नुकसान हुआ है। जनूबी पंजाब को देख लें और बाकी तमाम कलाम सवात को देख लें, होटल जो हैं वो डूब गए हैं। और मेरा तो ये कहना है कि जितने भी लोग देख रहे हैं वो काइंडली उन लोगों की जो है हेल्प करें और उन लोगों की तरफ जाएं, अपने कदम बढ़ाएं और तमाम ज़ाती इख्तलाफात को और जो मुल्क के सियासतदान आपस में इख्तलाफात अपने कर बैठे हैं उनको एक साइड पे रखें और उनकी मदद को जाएं। यहाँ पर हमारे साथ एक जेंटलमैन मौजूद है, इनसे बात करते हैं और इनसे पूछते हैं कि इस हादसे के बारे में जो कि नागहानी आफत है, अल्लाह की तरफ से आई है, इस बारे में ये क्या कहना चाहेंगे? जी बताइएगा। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं अगर इस सारे सिचुएशन को देखूं तो इसमें सबसे पहले मैं यही कहूँगा कि हेल्प तो हम सबको करनी चाहिए और हेल्प करने से किसी को भी कोई इस तरह ये नहीं होगा कि कोई वो उनकी पॉकेट लेस हो जाएगी। और अगर मैं गवर्नमेंट की तरफ जाऊं तो गवर्नमेंट भी अगर अपने ख़जाने से उसको बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेती है, उधर बजाय वो आर्मी को भेजे या रेंजर्स को भेजे हेल्प के लिए और हमसे कहें कि हम कौम इमदाद करें, अगर वो अपने ख़जाने से भी उनकी हेल्प करती है तो कुदरती तौर पर उनका ख़जाना दोबारा भर जाएगा। तो ये एक बहुत तसल्ली बख्श एक मैसेज है हमारी गवर्नमेंट को, हमने उनको देना है और वो इजीली पहुंचा सकते हैं। अगर मैं तकरीबन 5000 या हम में से कोई 7000 कुछ इस तरह हम करते हैं तो ऐसे नहीं होगा कि हम उनको कोई ऑनलाइन ट्रांसफ़र कर दें। आपका कहना ये है कि वो कैंप्स वगैरह लगाएं और पैसे इकट्ठे करें, फंड्स इकट्ठे करें और उसके बाद वहाँ पर जाके उनकी माली इमदाद करें। जी, लेकिन ये काम गवर्नमेंट ज़्यादा अच्छे तरीके से कर सकती है। अगर हम लोग करना चाहें तो हम लोग दुआ भी कर सकते हैं और जो लाज़मी बात है बारिशें भी हो रही हैं वहाँ पे और एक कॉमन सेंस की बात है कि हमारे पास सारी दुआएं मौजूद हैं कि हम दुआ भी कर सकते हैं और ये लाजमी असर करेगी। यहाँ पे अब आज जुम्मा मैंने पढ़ा, कोई दुआ नहीं उस जुम्मे के अंदर कि वो सैलाब में फंसे हुए, तो वो हम लोग खुद भूल गए हैं। तो ये एक सिंपल सी बात है कि कुछ लोगों को मैंने अपनी लाइफ में एक्सपीरियंस किया कि चंद लोगों ने बस कुछ दुआ पड़ी, जब बारिशें नहीं थी तो उनका रिजल्ट आना शुरू हो गया। अगर दुआओं से बारिशें हो सकती हैं तो रुक भी सकती हैं। दुआ भी करनी चाहिए और साथ ही साथ उनकी माली इमदाद और जो भी उनकी ज़रूरियात ज़िंदगी है। आपको पता है कि लाइफ को गुजारने के लिए बहुत सारी चीज़ों की आपको ज़रूरत पड़ती है और उनके पास खाने को ना खाना है, ना पहनने को कपड़ा है और ना रहने को जगह है। तो आइए आगे लोगों से बात करते हैं और जो जनूबी पंजाब में और कलाम सवात में ये तमाम जो है मुसीबत आई है, आफत आई है, इस हवाले से जानने की कोशिश करते हैं। मैं अपने बारे में बताऊं तो मैं रिसेंटली इन शहरों में गई हूं और मुझे बहुत अच्छा लगा, बहुत मज़ा आया। लेकिन जब मैं वहां से वापस आई हूं तब भी मैं उन शहरों की तरफ ही खोई हुई थी, क्योंकि वो एक जन्नत का नज़ारा दे रहे थे। लेकिन अफसोस हुआ कि उन शहरों में ये तमाम जो
आफत है वो आई और शहर के शहर जो है वो डूब गए। तो आइए लोगों से बात करते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारे साथ एक और शहरी मौजूद हैं, इनसे भी बात करते हैं और इनसे जानने की कोशिश करते हैं वो जो सैलाब ज़दगान हैं उनके हवाले से ये क्या कहना चाहते हैं, और साथ ही साथ ये शहरी होने के नाते, पाकिस्तानी होने के नाते क्या जज्बा रखते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? ठीक ठाक? का शुक्र, ठीक ठाक। अच्छा जी, आपको पता है कि हमारे नॉर्दर्न एरिया में काफ़ी ज़्यादा जो है मुसीबत का सामना लोगों को करना पड़ रहा है, जानों से भी जा रहे हैं, खाने पीने से भी जा रहे हैं, और कोई फर्स्ट एड देने वाला नहीं है। अगर किसी को कोई चोट लग जाती है तो उसको बचाने वाला कोई नहीं है। मुझे ये बताएं कि इस हवाले से आप क्या कहेंगे? मैं पाकिस्तानी होने के नाते से ये कहना चाहूँगा कि जो भी मुसलमान है ना, तो उससे चाहिए चाहे थोड़ी सी इमदाद करे, कोई ना कोई इमदाद करनी चाहिए, क्योंकि वो भी भाई हैं हमारे। तो इस नज़रिए से ना थोड़ा थोड़ा करना चाहिए, सबको एक पेज पे आना चाहिए और काम करने चाहिए। एक पेज पे आना चाहिए, काम करना चाहिए और एक कौम बनकर काम करना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। थैंक यू सो मच, नाइस टॉकिंग टू यू। आगे बढ़ते हैं और लोगों से बात करते हैं और लोगों से जानने की कोशिश करते हैं कि वो एज अ पाकिस्तानी, एज अ कौम कितना जज्बा रखते हैं और किस हद तक जा सकते हैं लोगों की मदद करने के लिए। और बढ़ते हैं आगे। हमारे साथ एक जेंटलमैन है, इनसे बात करते हैं और इनसे पूछते हैं कि ये जो आफत आन पड़ी है हमारे मुल्क में, इस हवाले से ये क्या कहना चाहेंगे और ये क्या मैसेज देना चाहेंगे और किस तरह कोशा हैं उन तमाम लोगों की मदद करने के लिए। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर कैसे हैं आप? मैं ठीक हूँ जी। सर मुझे नाम बता दें। राना बिशारत। राना साहब मुझे ये बताएं कि मुल्क के ऊपर इतना बड़ा पहाड़ टूट पड़ा है, लोग अपनी जानों से हाथ धो रहे हैं, साथ ही साथ खाने पीने से हाथ धो रहे हैं। आपको पता है कि नॉर्दर्न एरिया में आफत आई है, तो मुझे ये बताएं कि क्या कहना चाहेंगे सवाल? मैं तो बस ये कहना चाह रहा हूँ कि इस वक्त हमें एक तो अवाम, हम भी उनमें शामिल है, हमें चाहिए जितना जितना भी हिस्सा डाल सकते हैं, किसी तरीके से भी पैसों से कोई चीज़ें दे दें, कुछ ना कुछ लेके, जो भी अदारे हैं उनको बेहतर तो के अदारों को दे दें, किसी को वो वहाँ तक पहुँचा दें। उसके बाद जो मेजर चीज़ है ना वो है हमारी गवर्नमेंट, पंजाब और सेंटर, वो अपनी लड़ाइयाँ इस वक्त ख़त्म करके उन लोगों की मदद करें। अभी तक पंजाब हुकूमत की तरफ से कोई मदद नहीं गई, सेंटर गवर्नमेंट कर रही है, वो इतना काफ़ी नहीं है। हमारी पाक फ़ौज, अल्लाह ताला उनको सलामत रखे, सलाम है उनको, वो सारी जद्दोजहद इस वक्त जितनी भी ये मुश्किल घड़ी में हर वक्त पाक फ़ौज ने काम की है, अब भी कर रहे हैं, और वो अपनी दिलो जान से कर रहे हैं पाकिस्तान के लिए, और बहुत ज़्यादा कर रहे हैं। हमें चाहिए कि जो भी इस वक्त हमारी एक्टिविटी चल रही है सियासत की, वो बंद करें सारी पार्टियाँ, और पूरी अपनी दिलो जान से उन लोगों की मदद करें, फुली अपनी एफर्ट लगा दें उनको स्टेबल करने के। जो हम जलसों में पैसे खर्च करते हैं वो हम इस वक्त उनको करें, और जितने हमारे ये वोटर हैं, सपोर्टर हैं, सबको हम कहें कि अपने अपने ग्रुप बना के जितनी किसी की हिम्मत है वहाँ जाके काम करें। 1 महीना लगाएं, वो अल्लाह खैर करे। ये आफत है, अल्लाह से माफ़ी मांगें, सारे मिलजुल के, अल्लाह ताला उनके ऊपर रहम करें, हमारे ऊपर भी करें, और उनकी मदद का सोचें। अपनी लड़ाइयाँ तो हम सारी ज़िंदगी पड़ी है, लड़ते रहेंगे, बाद में भी लड़ते रहेंगे। अच्छा लगा इनकी ये जो हुब्बुल वतनी है उसको देख के। मैं आपको दोस्तों ये भी बता दूं कि नई बात मीडिया नेटवर्क और साथ ही साथ सुपीरियर ग्रुप की जानिब से एक इनिशिएटिव लिया गया है उन सैलाब ज़दगान के लिए, यानी कि यहाँ से टीम्स जो हैं, हमारी जो रिपोर्टिंग की टीम्स है और जो मदद करने वाली टीम्स है, वो वहाँ पर जा चुकी हैं माली इमदाद करने के लिए भी, और साथ ही साथ जो भी उनका ज़रूरियात ज़िंदगी है, जिस किस्म की उनको सहूलत मिलनी चाहिए, वो तमाम सहूलियात उनको पहुँचाने के लिए। और ये इनिशिएटिव हमारे जो मीडिया ग्रुप है, नई बात मीडिया नेटवर्क और साथ ही साथ सुपीरियर ग्रुप की जानिब से लिया गया है। आइए और लोगों से बात करते हैं और लोगों से जानने की कोशिश करते हैं कि वो इस हवाले से क्या कहना चाहते हैं। दोस्तों यहाँ पे हमारे साथ नौजवान मौजूद हैं, और नौजवान जो है ना वो मुल्क का कीमती सरमाया है। और आज मुझे भी बात करते हुए ना कसम से मेरे ज़ुबान कांप रही है, क्योंकि मैं जब वो चीज़ इमेजिन करती हूँ जो वहाँ पर हो रहा है, और खाने को खाना नहीं, पीने को पानी नहीं, पहनने को कपड़ा नहीं,
اور اگر آپ پر کوئی اور مصیبت آن پڑتی ہے کسی بھی قسم کی تو وہاں پر کوئی مالی امداد یا کسی بھی قسم کی امداد والی ٹیم نہیں. تو بہت ساری ٹیمز گئی ہیں لیکن یہ ہے کہ جب وہ مصیبت آن پڑی تھی تب لوگوں کے اوپر کیا صورتحال بیتی ہوگی وہ آپ امیجن کرتے ہیں نا, تو آپ بس پھر آپ کو بہت تکلیف ہوتی ہے. تو یہاں پر جو نوجوان ہیں ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ نوجوان کیا کہنا چاہیں گے جو کہ جنوبی پنجاب کی حالت ہو گئی ہے, بلوچستان کی حالت ہوئی ہے, خیبر پختونخوا کی حالت ہوئی ہے, اس حوالے سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے آپ؟ الحمدللہ. اچھا جی, مجھے یہ بتائیں کیا نام ہے؟ عباس. آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے ملک کی صورتحال ہوئی ہے. ڈفرینٹ علاقے جو ہیں جو ٹورسٹ کے لیے بڑے خاص سمجھے جاتے تھے, لوگ وہاں پہ جاتے تھے, وہاں پہ کافی ٹورسٹ بھی پھنسے ہوئے ہیں. دوسرا یہ ہے کہ وہاں پہ یہ مصیبت بھی آن پڑی ہے, کیا کہیں گے؟ سب سے پہلے تو میں حکومتی نمائندے سے یہ کہوں گا کہ یہ سیلاب سے پہلے تیاریاں ہوتی ہیں. ڈیم آپ لوگ نہیں بننے دیتے, جو گورنمنٹ چینج ہوتی ہے اور پچھلا منصوبہ روک دیتے ہیں. خدا را بس کریں قوم کے ساتھ مذاق. اور دوسری بات میں کروں گا پاکستان آرمی سے کہ آپ لوگ بھی ہیلپ کریں اور ڈیم میں مدد کریں. اس کے بعد پھر میں مخیر حضرات سے مخاطب ہو کے بات کروں گا کہ پلیز آپ لوگ بھی ہیلپ کریں, جتنی ہو سکتی ہے ہیلپ کریں. ان کا یہ کہنا ہے کہ جو بھی صاحب استطاعت ہیں وہ لوگ ہیلپ کریں, این جی اوز میں جائیں, ان کو فنڈز جو ہیں وہ دیں تاکہ وہ آگے سے آپ کی مدد کو آگے پہنچا سکے. مجھے یہ بتاؤ کہ کبھی گئے ہو آپ وہاں پر کلام سوات والی سائڈ؟ نہیں, وہاں پہ بھی گیا ہوں لیکن یہ جنوبی پنجاب, میں بھی جھنگ سے ہوں, آلموسٹ وہ جنوبی پنجاب میں آتا ہے. اس کا کچھ حصہ ہمارے ساتھ ہے مظفر گڑھ, اس سے آگے فردر جہاں پہ سیلاب آیا ہوا ہے. تو وہ میں سارا علاقہ وزٹ کیا. وہاں پہ موسٹلی لوگ بہت غریب ہیں, مطلب جنوبی پنجاب ہے ہی سارا غریب لوگوں کی رہائش وہاں, مطلب سارے تو غریب نہیں ہیں لیکن یہ ہے کہ وہ لوگ بہت ٹربل میں آ گئے ہیں. ہم سب سے درخواست ہے ہم سب مل کے ان کی ہیلپ کر سکتے ہیں. فائنینشلی نہیں تو ان کے لیے دعا کریں, ان کی پوسٹیں شیئر کریں تاکہ مخیر حضرات تک ان کی پوسٹیں تو کم از کم پہنچ جائے. اور این جی اوز کو انکریج کریں بلکہ ڈسکریج نہ کریں کہ یہ لوگ کھا جاتے ہیں. نہیں, جس پہ آپ کو یقین ہے اس این جی او کے تھرو ہیلپ کریں, ہیلپ ضرور کریں. ہیلپ ضرور کریں. بہت اچھا میسیج اور بہت ہی زبردست قسم کا میسیج دیا گیا ہے نوجوان کی جانب سے. آگے بڑھتے ہیں اور لوگوں سے بات کرتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین, آفٹر دس اسمال کمرشل شارٹ بریک ہمارے ساتھ ہیں جی نوجوان ملک کا قیمتی اثاثہ ہوتے ہیں اور جب ملک میں ناگہانی آفت آتی ہے تو اس میں پیش رہتے ہیں اور اس کو کسی نہ کسی طریقے سے جو ہے سپورٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو ان سے بات کرتے اور ان سے پوچھتی ہوں, یہ جو ملک کے اوپر اتنا بڑا پہاڑ ٹوٹ گیا ہے اور ناردرن ایریاز میں خیبر پختونخوا, کلام, سوات, ان تمام ایریاز کو پانی نے گھیر لیا ہے, دریا نے گھیر لیا ہے, سیلاب نے گھیر لیا ہے. اس حوالے سے جو ہے وہاں کے مقامی لوگوں کی جانوں کو خطرہ ہے اور کئی لوگ کروڑوں لوگ جو ہیں وہ اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بھی بیٹھے ہیں. ان سے بات کرتے ہیں اور ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ کون سے علاقے سے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ یہ ایز اے شہری, ایز اے پاکستانی کیا جذبہ رکھتے ہیں ان لوگوں کے لیے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کیا حال ہے آپ؟ الحمدللہ. جی آپ سنیں. میں بھی ٹھیک ٹھاک ہوں. مجھے یہ بتائیں کہ آپ کو جیسا کہ پتہ ہے کہ ملک کے اوپر بہت بڑا پہاڑ ٹوٹا ہے, اللہ کی طرف سے تو یہ تمام چیز آئی ہے, آفت آئی ہے, تو اس سے نمٹنے کے لیے ایز اے شہری آپ تمام لوگ کیا جو ہے وہ اپنے اندر جذبہ رکھتے ہیں؟ جی سب سے پہلے تو میں یہ بتانا چاہوں گا, میرا تعلق ہے ڈسٹرکٹ راجن پور کے ایک شہر سے, فاضل پور سے. تو اس سے پہلے یعنی کہ پاکستانی تاریخ میں کبھی وہاں پہ سیلاب نہیں آیا. تو اس ٹائم فاضل پور شہر میں یعنی کہ سیلاب آیا جس کی وجہ سے ہمارا پورا شہر ہی متاثر ہوا ہے اور لوگوں کے مکان بھی گر گئے اور جانی مالی نقصان جس کا آپ تخمینہ نہیں لگا سکتے. تو اس کے علاوہ جو آپ انتظامات کی بات کر رہے ہیں وہ سب سے پہلے تو جو حق بنتا ہے نا وہ بنتا ہے گورنمنٹ کا. گورنمنٹ کو فوری طور پر اپنی سیاسی جو ان کی ایکٹیویٹیز ہیں ان کو بالائے طاق رکھتے ہوئے سب کو متحد ہو کے ان کو عوام کی مدد کرنی چاہیے. وہ خواہ کسی بھی صوبے میں کسی بھی شہر میں سیلاب, میں اپنے شہر کی بات کر رہا, اوور آل جہاں پہ سیلاب آیا سب کو مدد کرنی چاہیے. پھر گورنمنٹ کے بعد جو حق بنتا ہے وہ ہم لوگوں کا بنتا ہے, عام عوام کا بنتا ہے, یا جو مخیر حضرات ہیں ان کو چاہیے کہ وہ ان کی بھرپور مدد کریں اور خاص طور پر دعاؤں میں بھی ان کو یاد رکھیں کیونکہ یہ آفت کبھی بھی کسی بھی ٹائم کسی پہ بھی آ سکتی ہے. آپ اس ایریے سے ہیں, وہاں پر آپ کا کوئی جاننے والا پہچاننے والا, ان کو تو کوئی نقصان نہیں ہوا؟
جی میں بالکل وہیں سے ہوں, اور میں کیونکہ یہاں پہ ہوں لیکن میری ساری فیملی بھی متاثر ہوئی ہے, اور ہم نے کسی دوسرے شہر میں انہوں نے نقل مکانی کر لی تھی. تو بہت مشکل ہوا. بہت مشکل ہوا ہے, اور کیونکہ پورا شہر ڈوب چکا ہے, تو ہمارے جو بھی رشتہ دار ہیں, جو بھی ہم ایون کہ ہماری اپنی جو فیملی ہے وہ ہم نے ڈیرہ غازی خان جو سیکیور جگہ تھی وہاں پہ ہم نے شفٹنگ کر لی تھی. مال تو چلا جائے تو وہ بھر جاتا ہے, بعد میں دوبارہ آ جاتا ہے. کسی کی جان چلی جائے تو وہ دوبارہ نہیں آتی ہے. تو اللہ خیر کرے, آپ کے گھر میں سب کو ٹھیک ہے؟ جی الحمدللہ میری فیملی بالکل ٹھیک ہے. نقل مکانی, باقی جنہوں نے نقل مکانی نہیں کی ان کا نقصان ہوا ہے, تو ان لوگوں کا ہمیں بہت زیادہ احساس ہے. یہ نہیں ہے کہ ہم سیو ہیں تو جی ہمیں وہ ٹھیک ہے کچھ نہیں ہوتا, لیکن دوسروں کا احساس, پورے خطے کو دیکھنا ہے, پورے شہر پورے ملک کو دیکھنا ہے. تو اس لحاظ سے ہمارے اندر ابھی بھی وہ احساس کا جذبہ ہے, پریشانی ہے, دعائیں کر رہے ہیں, اور انشاءاللہ اللہ پاک اس مشکل سے سب کو نجات عطا فرمائے جتنا جلدی ہو سکے. جتنا ہو سکے. جو جتنے بھی لوگ ہیں جو بھی پروگرام دیکھ رہے ہیں اور جو پروگرام نہیں دیکھ رہے ہیں وہ بھی دعائیں کریں گھروں میں بیٹھ کے. تھینک یو سو مچ, اچھا لگا بات کر کے, اور یہ حب الوطنی دیکھ کے. آگے بڑھتے ہیں اور لوگوں سے بات کرتے ہیں اور لوگوں سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں اس حوالے سے وہ کیا کہنا چاہتے ہیں. ہمارے ساتھ ایک اور نوجوان موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں اور ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ کیا کہنا چاہتے ہیں اس تمام سینیریو کے حوالے سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے آپ؟ الحمدللہ. ماشاءاللہ آپ یوٹیوبر بھی ہیں اور آپ ڈفرینٹ جگہوں پہ جو ہے وہ ایز اے ہوسٹ کام کرتے ہوئے نظر بھی آتے رہے ہیں. مجھے یہ بتائیں کہ ایز اے یوٹیوبر کیا آپ کا جو ہے وہ ایم ہے یہ تمام لوگوں کو چیزیں دکھانا؟ میں اس چیز میں تو سب سے پہلے یہ چیز سمجھتا ہوں کہ جتنا بھی یوٹیوبر ہے یا جتنا بھی سوشل میڈیا کا انفلوئنسر ابھی کام کر رہا ہے اس وقت میں, اسے چاہیے کہ اس چیز کو پروموٹ کرے, اس چیز کو اسکرین پہ لائے, دکھائے, جتنا ہو سکتا ہے اتنا کرے. پبلک سے ریویوز لے لینا میں سمجھتا ہوں کافی نہیں ہے. اور میں یہ بھی جانتا ہوں کہ ہر بندے کی اتنی اپروچ نہیں ہے کہ وہ بآسانی وہاں جا کر اور سوشلی اس قسم کا کوئی بڑا کام کرے کہ یہاں سے امداد اکٹھی کرے اور وہاں لے جائے. لیکن قطرے قطرے سے جو ہے وہ سمندر بنتا ہے. میں دریا کی مثال بھی نہیں دیتا, میں سمجھتا ہوں آپ قطرہ قطرہ جوڑو وہ سمندر بنا دیتا ہے. تو اپنی جو آپ کی پازیٹیو ایفرٹس ہیں وہ اس کام کے لیے ہمیشہ عروج پہ رکھیں. اور اچھا اگر آپ کچھ کر نہیں سکتے کم از کم یہاں کھڑے ہو کے نا ان لوگوں کی جو نقصان ابھی وہ لوگ جس چیز سے وہ فیس کر رہے ہیں اس کے لیے آپ صرف یہاں پہ کھڑے ہو کے لب کشائی تھوڑی دیر 1 منٹ 2 منٹ کر دو, تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ کا یہ بولنا ہی ان کے لیے بڑا مفید ہو سکتا ہے. اور وہ حقیقتاً پاکستانی قوم تو اس وقت کرب میں تھی ہی تھی, لیکن یہ ایک اور نیچر کی طرف سے ایک جو ہم پہ عذاب مسلط ہوا ہے, یہ اس چیز نے ہمیں بہت زیادہ شدید اندر سے توڑ کے رکھا ہوا ہے اور ڈاؤن کیا ہوا ہے. تو پاکستانی تو کر ہی رہے ہیں, لیکن میں یہ اپنے جو آؤٹ آف کنٹری جو ہمارے پاکستانی باہر مقیم ہیں میں ان سے ضرور کہوں گا کہ دیکھیں آپ لوگ جتنا بھی آپ کو اللہ نے دولت دی ہے یا پاکستان میں جتنے دولت مند ہیں, میں خدا را ان سے بنتی کرتا ہوں کہ دیکھو آپ کے پاس جتنا پیسہ ہے نا وہ سارا آپ کا نہیں ہے. وہ جب اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا کیا ہے نا تو وہ حصے ہیں سب کے. تو وہ جو ضرورت مند ہے نا ان کی ضرورت کا وقت اب پہنچا ہوا ہے, اب ان تک اس چیز کو پہنچائیں. اور یہ آپ کے بچوں کے لیے کل کو آسانی ہے. کل کو آپ کا بچہ کھڑا ہو کے کہہ سکتا ہے کہ میرے باپ نے اتنا کام کیا سوشلی, تو ہو سکتا ہے اسی کا صدقہ آج میں کھا رہا ہوں. تو بس اس چیز کو انسانیت کے ناطے, رنگ مذہب نسل میں پاکستانی قوم ویسے بھی کبھی نہیں پڑی, اس کو زبردستی مسلط کیا گیا ان چیزوں کو قوم پہ. تو میں سمجھتا ہوں کہ اسی طرح جو ہے حوصلوں کو بلند رکھ کے اپنا اس چیز میں ضرور جو ہے نا اپنا کردار ادا کریں. بہت زبردست بات کی ہے. اور ایک دوسرے یہ جو حکومت ہے وہ اپنے تمام گلے شکوے ختم کر کے یعنی وہ سائڈ پہ کر دے اور جو ہے ایک قوم بن کر جو ہے نا ان لوگوں کی مدد کرے. حکومت کو تو آپ لوگ خدا کی قسم بھول جاؤ. آپ کی جیب میں 10,000 روپے ہیں, آپ 1,000 روپے نکال کر ڈونیٹ کر دو اس ادارے کو جو آپ کو لگتا ہے کہ آپ کا پیسہ حلال طریقے سے ان تک پہنچے گا. بھائی چھوڑ دو بلیم کرنا حکومتوں کو, چھوڑ دو بلیم کرنا اداروں کو. ہر بندہ اپنا کام اپنی جگہ کر رہا ہے. یہ سسٹم اس قدر متاثر ہوا ہے, یہ سسٹم اس قدر خراب ہوا ہے کہ اس کو ہم نے ہی ٹھیک کرنا ہے. ابھی یہاں پہ کوئی زیادتی ہو رہی ہو نا کسی کے ساتھ, مجھ سمیت سارے پاکستانی میکسیمم لوگ جو ہے نا جا کے کیمرہ نکال کے کھڑے ہو جائیں گے, ویڈیو بنانے لگ جائیں گے. اس کی مدد کو کوئی نہیں جائے گا, صرف اس خوف سے کہ یار پوری لیگل جتنے بھی آگے قانون کے وہ معاملات ہوں گے وہاں پہ جا کے درخواستیں دو, یہ کرو وہ کرو, جی آپ موجود. ان چیزوں کے خوف سے کوئی کسی کی مدد بھی نہیں کر رہا. تو خدا را سسٹم کو چینج ہم نہیں کرنا ہے, کسی حکومت نے نہیں کرنا, یہ آپ نے خود کرنا ہے. آپ نے خود بیدار ہونا ہے, اپنی زندگی کو بھی ایون غیر سیاسی کر دو اور صرف پبلک کے لیے سرو کرنا جو ہے نا وہ سیکھ لو اور پبلک کے لیے جینا سیکھ لو. تو میں سمجھتا ہوں آپ کی زندگی میں بھی اور آپ کی نسلوں کے لیے بھی آسانی ہے. بہت شکریہ, بہت اچھا لگا بات کر کے اور حب الوطنی دیکھ کے بہت اچھا لگا. یہاں پر ہمارے ساتھ جو ہے ایک جنٹل مین ہے, ان سے بات کرتے ہوں اور ان سے جاننے کی کوشش کرتی ہوں جو کہ عذاب آن پڑا ہے ہمارے ملک میں اور جو آفت آن پڑی ہے ہمارے ملک میں, اس حوالے سے یہ کیا کہنا چاہتے ہیں. جی بتائیے. پاکستانی قوم ایک زندہ قوم ہے اور ان کو زندہ ہونے کا ثبوت دینا چاہیے کہ ہم زندہ ہیں. ان لوگوں کے لیے میرا مطلب ہے کہ ہم ہیلپ کریں ان کی جتنی بھی ممکن.
تھوڑی سے تھوڑی، اگر زیادہ کسی کے پاس زیادہ گنجائش ہے تو چاہیے. کیا میرا مطلب ہے آپ کو شاید یاد نہ ہو لیکن مجھے یاد پڑتا ہے کہ جب اوجڑی کیمپ کا حادثہ ہوا تھا راولپنڈی میں، تو پورے پاکستان سے ایون کہ میں خود، میرے اور کزنز وغیرہ سارے، ہم نے روڈوں پہ لیٹ کے خون کا نذرانہ پیش کیا تھا ان زخمیوں کے لیے، یعنی کہ روڈوں پہ لیٹ کے. تو مقصد ہے آپ بھی مظاہرہ کرے، عوام کرے. اتنی مقصد ہے کہ ہر بندے کے اندر اتنی کیپیسٹی ہے کہ وہ کر سکتے ہیں ان کے لیے، اپنے بہن بھائیوں کے لیے. خیر حضرات جو ہیں وہ ہیلپ کر سکتے ہیں، اپنی جیبوں سے پیسے نکال کے جو فنڈ ریزنگ کر رہے ہیں یا جو لوگ جو ہے NGOs میں کام کر رہے ہیں ان کو دے سکتے ہیں. ہاں، ابھی اس وقت جو ہے نا خصوصی ان کو زیادہ ضرورت ہے. جو اس وقت جو مسئلہ ہے یہ ان کو زیادہ ضرورت ہے. اور دوسرا جتنے بھی سیاسی لوگ ہیں ان کے لیے بھی میں یہی عرض کروں گا کہ ابھی اس وقت جو ہے نا سیاست کو بھول جائیں اور انسانیت کا سوچیں. اور خصوصاً مقصد ہے کہ میں نے بھٹو صاحب سے لے کے پورا تقریباً ضیاء الحق صاحب میرے بڑے محترم ذاتی طور پہ میرے قریب وزیر آباد میں ان کے، تو سب سے تقریباً میری ملاقات ہوئی ہے سٹیپ بائی سٹیپ. تو ابھی اس وقت فیمس ہے عمران خان صاحب، میاں صاحب کے بعد، شہباز شریف صاحب کے بعد یا عمران کے بعد ابھی اس وقت پاکستان میں فیمس ہے خان صاحب. اور انہوں نے ماشاءاللہ ایک بڑا خوبصورت لفظ کہ بھائی ریاست مدینہ بنانا ہے پاکستان کو. یہ سب سن لیں کہ پاکستان ریاست مدینہ تو ہے، کلمہ کے نام پہ ہمیں ملا پاکستان، یہ ریاست مدینہ ہی ہے. بہت شکریہ. اس کو بیٹے سنوارنا ہے، اس کو سنوارنا ہے اور ایک دوسرے کے ساتھ مل کر سنوارنا ہے. یہ کسی ایک بندے کے بس کی بات نہیں ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے جی آپ کا؟ ٹھیک ٹھاک، خیریت. ٹھیک ٹھاک ہے. نام بتائیے. شکر. نام ہے نعمان احمد. نعمان احمد. نعمان جہاں سے ہی ہیں کہ پشاور سے؟ پشاور سے ہو. وہاں سے ادھر آئے ہیں؟ ہاں. کیا کرنے؟ ادھر ٹریننگ کے لیے آئے تھے. کس چیز کی ٹریننگ؟ یہ جو ٹیکنیکل کام جو ہے نا اس سلسلے کے تو نعمان مجھے بتاؤ پشاور میں جابز نہیں ہیں؟ کیوں نہیں ہے، جاب ہے. ہاں. تو وہاں سے ادھر ٹریننگ کے لیے آیا، وہاں پر کوئی ٹریننگ نہیں ہوتی؟ ہوتی ہے، وہاں پر بھی ہوتی ہے. ہاں. تو پھر ادھر کیوں آئے ہو ٹریننگ کے لیے؟ ادھر جو ہمارے سینئرز تھے ادھر، اس نے یہ جو ادھر ایک ہال ہے ادھر وہ بک کی تھی اس ٹریننگ کی. چلو ٹھیک ہے. یہ تو باتیں ہو گئی کام کی. مجھے یہ بتاؤ کہ یہ جو ملک پہ مصیبت آئی ہے، سیلاب آیا ہے، ناردرن ایریاز میں جو لوگ ٹور کرنے جاتے تھے اب وہ نہیں جا پا رہے ہیں، بہت نقصان ہوا ہے اس کے سلسلے میں. کیا کہو گے؟ تو اس کے یہ سب تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئے ہیں. ہم صرف یہ حکومت سے یہ اپیل کرتے ہیں جو بھی ہو کہ اس کی امداد کی جائے، اس کے ساتھ جو متاثر ہوئے ہیں نا اس کے ساتھ امداد کی جائے. جو متاثر ہوئے ہیں ان کی مدد کی جائے، اور ان کی مدد جو ہے وہ آپ کسی بھی صورت کر سکتے ہیں. آپ کے پاس جس چیز کی زیادہ وافر مقدار ہے، چاہے وہ اناج ہے چاہے وہ پیسہ ہے، آپ ان تمام لوگوں کو فنڈز دے سکتے ہیں. اور یہاں پر ہم ایک اور شہری سے بات کرتے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں مجھ سے بات کریں اس حوالے سے، انہوں نے کیا کہنا ہے ان سے پوچھتے ہیں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں تمام عالم اسلام اور تمام اسلامی کنٹریز اور قومی اسمبلی جو ہمارے پاکستان کی ہے، ان کے جن ایم این ایز ہیں، ممبران قومی اسمبلی صوبائی، ان سب کو ریکویسٹ کرتا ہوں، وزیر اعظم و پاکستان کو، کہ خوددارا ہمارا ملک جو ہے یہ پہلے کرونا کی ضد میں رہا اور ہمارا تمام جانی نقصان ملک کا ہوا، دہشت گردی کی لپیٹ میں رہا. اب جو یہ سیلاب زدہ لوگوں کی امداد کے لیے تمام مطلب کہ اسلامی ممالک کو یہاں سر جوڑ کر فیصلہ اقوام متحدہ میں یہ قرارداد منظور ہونی چاہیے کہ کسی بھی اسلامی ملک میں کوئی آفت زدہ ہو تو وہاں بڑھ چڑھ کر پاکستانی قوم کو اور تمام اسلامی لوگوں کو، ملکوں کو یہ مسائل حل کرنے کے لیے، اور قومی اسمبلی میں تمام ممبران قومی اسمبلی کو بیٹھ کر ان لوگوں کا خیالات مطلب کہ اناج چھوڑ کر ایک دوسرے کی، یہ سیلاب زدہ لوگ جو ڈوب کر اللہ کو پیارے ہو گئے ہیں، تو کیا ان کے بارے میں کوئی ان کو سوچ نہیں ہے؟ یہ ایک دوسرے کا گریبان گھسیٹنے کے بجائے ان کی مالی امداد کریں اور سیلاب زدہ علاقوں میں جا کر ان کی مطلب پوری نگرانی کریں، ان کو راشن پہنچائیں، ان کو مکانات تعمیر کر کے دیں. میں بار بار ان سے یہی ریکویسٹ کروں محمد شہباز شریف وزیر اعظم پاکستان سے کہ یہ نہ بھولیں اور
اور ان सलाह लोगों की मदद करें बस। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। हमारे साथ एक खान भाई मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। और ये भी पेशावर से आए हैं और इनसे पूछती हूँ कि ये कल्लाम सवात वाली साइड पे गए हैं, नॉर्दर्न एरियाज़ वाली साइड पे गए हैं, खैबर पख्तूनख्वा वाली साइड पे गए हैं और वहाँ की खूबसूरती देख के बस दिल करता था बंदा वहीं पे रह जाए। और अब जब वो न्यूज़ सुनती हूँ और वो वीडियोज़ देखती हूँ ना तो रोंगटे जो है वो खड़े हो जाते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम मैम, कैसे हैं आप सर? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक। मुझे बताएं यहाँ पर कैसे आना हुआ? इधर कुछ काम था, उसी सिलसिले में थोड़ा सा आना था हुआ। ज़बरदस्त हो गया। मुझे बताएं पेशावर कैसा है? अल्हम्दुलिल्लाह सही है, ज़बरदस्त, ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी, मुझे ये बताएं कि नॉर्दर्न एरियाज़ में जो ये नागहानी आफत आई है, इस हवाले से क्या कहेंगे? मैडम ये वाकई जो सैलाब और जो आफत है ये अल्लाह ताला की तरफ से एक आजमाइश है। मतलब सिर्फ वो इलाके नहीं है, हमारे बलूचिस्तान और सिंध में बहुत सारे इलाके मतलब सैलाब की जद में आ गए हैं। अल्लाह ताला हमें इस आजमाइश में मतलब कामयाब करे। लेकिन वहाँ पर एक ये कि बहुत सारे लोग जो है वो बेघर हो गए हैं, बहुत सारे लोग जिनको मतलब अपने घर बनाने के लिए वो वसाइल नहीं है, उसके पास पैसे नहीं है। तो सिर्फ हमारी गवर्नमेंट से नहीं है, हमारी जितनी भी जानने वाले हैं, हमारे जितनी भी मतलब नाजरीन और हाजरीन जो हमें देखते हैं, जो हमें सुनते हैं, हम सब से रिक्वेस्ट करते हैं जो हमारी माएँ हैं, बहनें हैं, हमारे बेटे बेटियाँ हैं, सबके लिए मतलब वो थोड़ा सा कुछ ना कुछ अपने हिस्से से थोड़ा सा कंट्रीब्यूशन कर लें। बहुत शुक्रिया सर, अच्छा लगा बात करके और ये अच्छा लगा जान के कि इनको अपने वतन से, हम वतन से तो हर एक को मोहब्बत होती है और ये अपने वतन के बारे में क्या सोच रखते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। क्या हाल है आपका? जी अल्हम्दुलिल्लाह। क्या नाम है? मियां अरसलान में। आज के टॉपिक के बारे में आपको पता होगा, बहुत ही सेंसिटिव सा टॉपिक है और जो नुकसान हुआ है हमारे नॉर्दर्न एरियाज़ में, दरिया ने पूरी लपेट में ले लिया है तमाम इलाकों को, शहरों को। मुझे ये बताओ क्या कहना चाहोगे? मैम मैंने उधर 7 दिन गुजारे हैं, वहाँ जाकर हमें पता चलता है कि इंसानियत इस तरह भी ज़िंदगी गुजार रही है। और तब जब हम वापस आए तो हमें ये लगा कि जैसे हम किसी जन्नत में रह रहे हैं। जब हम घरों में गए तो यकीन करें कि वहाँ पर दीवारें, उनके घर मुकम्मल तौर पर पानी की नज़र हो चुके थे। और एक बंदा आ रहा था, वो हम रेस्क्यू की टीम हमें लेके जा रही थी आगे, और वो कह रहा था खुदा के लिए 1 मिनट इधर आना। हमने पूछा क्या हुआ? कहता कि बच्चा जो कि दूध के लिए उधर बाहर रो रहा है और जो कि मेरी जो कि बीवी है ये इधर फंसी हुई पानी में, खुदा के लिए मुझे बाहर निकालो। बच्चे को पहले रेस्क्यू वाले लेके गए थे और वो कितना कि तकरीबन 8 फुट तक पानी है, पानी के अंदर अपनी वो ज़िंदगी गुजार रहे हैं। और एक उधर हमने औरत देखी, नबीना औरत थी, उसका घर मुकम्मल तौर पर तबाह हो गया। तो बात ये है कि सैलाब, हमारे कुछ लोग इसको जो कि आफते कह रहे हैं, कुछ लोग कह रहे हैं कि हमारे करदा। अच्छा, अगर पाकिस्तानी जो कि हुक्मरानों की बात की जाए तो आपको पता है जो कि पहले जब सैलाब आया था तब अंजलिना जोली पाकिस्तान में आई। तो मैं मुख्तसर बयान करूँगा कि वो आई और उसने ये सोचा कि मैं इन गरीब लोगों के साथ जो कि अपना टाइम स्पेंड करूँ और देखूँ कि ये किस तरह अपनी ज़िंदगी गुजारें। लेकिन वो कहती कि मुझे फोर्स किया गया कि मैं वज़ीर आज़म जो कि यूसरदा गिलानी के जो कि घर वालों से मिलूं। वो नहीं मिलना चाहती थी लेकिन फिर भी उसे फोर्स किया गया, उसके लिए जो कि गिफ्ट्स वगैरह लेकर आए गए। वो कहती मैं मिली और जब मुझे उन्होंने दावत पर मदऊ किया तो मैंने देखा कि जितने उधर खाने पड़े थे ना, जितनी किस्म के खाने पड़े तो उससे 100 घरों की जो कि ना ज़िंदगी का गुजारा एक महीने का हो सकता था। तो लेकिन ये सारा कुछ क्यों हो रहा है? हमारे हुक्मरानों की वजह से। हमारा जो कि प्रोटोकॉल ही इतना है। मैं उधर गया हूँ, मैंने लोग देखे, इंसान देखे उधर। मैं तो कहता हूँ कि इंसानियत पर मुझे खुद पानी, इतना पानी, हम सांप उसमें, बिलीव मी कि मैंने खुद सांप देखा है उस पानी में। हम इंटर होकर हमने सोचा, वो काफ़ी डरे हुए लग रहे हैं। मैं कह रहा हूँ कि मैंने सारा कुछ देखा अपनी आंखों से। हमें कह रहे थे कि यार आप पानी के अंदर कैसे जाएंगे। मैंने तब सोचा कि यार मैं भी इंसान हूँ, अगर आप इस पानी के अंदर रह के अपनी चीज़ें लेके आ रहे हैं तो हम भी इस पानी के अंदर। तो आप गए हो वहाँ पर, क्या वहाँ पर जाना आसान है? बिल्कुल आसान नहीं। जो उधर अपना उनके सामान, उनकी गंदम, हर चीज़ पानी की नज़र हो चुकी है। बहुत शुक्रिया, अच्छा लगा बात करके आपसे। आगे बढ़ते हैं और लोगों से बात करते हैं और लोगों से जानने की कोशिश करते हैं वो इस टॉपिक के बारे में क्या कहना चाहते हैं। ऐसे सेंसिटिव टॉपिक जब होते हैं ना तो मेरे पास अल्फाज नहीं होते हैं कुछ कहने के लिए, क्योंकि मैं ख़ुद बहुत ज़्यादा ना इन मामलात में सेंसिटिव हो जाती हूँ और मैं चाहती हूँ कि इन मामलात पे ज़्यादातर बात ना हो पाए। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। क्या हाल है आपका? अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का। क्या नाम है? AK आज़ाद। AK आज़ाद। AK का मतलब क्या है? ऐसे अब्दुल कैसे खालिक आज़ाद तखल्लिस है, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद से इंस्पायर हूँ। ठीक हो गया। AK मुझे ये बताओ कि आजकल जो मुल्क की बहुत
بدترین صورتحال ہوئی ہے. ناردرن ایریاز میں پانی آ گیا ہے اور کھانے پینے کے مسئلے مسائل ہیں, اتنے لوگ اپنی جانیں کھو بیٹھے ہیں, اس حوالے سے کیا کہو گے؟ فرسٹ ون تو آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ میڈیا نے اس پہ آواز اٹھانا شروع کی. ہمارا جو جنرل میڈیا اس وقت اوور آل, اس کو اگر ہم دیکھیں وہ سیلاب پہ تو بالکل بات نہیں کر رہا. وہ بتا رہا ہے کہ ہمارا کرکٹ میچ کب کس کے ساتھ ہونے جا رہا ہے, وہ بتا رہا ہے عمران خان صاحب اب کیا کھا رہے ہیں, وہ بتا رہا ہے کہ بلاول کون سا شوز پہن رہے ہیں, وہ بتا رہا ہے کہ اب عمران خان اور مریم نواز نے کون سا کلر پہنا ہوا ہے. اور آپ نے یہ بات کی, میں آپ ہماری جو پولیٹیکل جماعتیں ہیں ان کو کہنا چاہتا ہوں, ان کے رویے کو دیکھ کے کہنا چاہتا ہوں کہ کوئی جائے عیدی کو پیغام دے کہ پاکستان کی اس میت سے بدبو آ رہی ہے کہ پوری قوم سیلاب میں ڈوبی ہوئی ہے, اور یہ آپ کے جو سیاستدان ہیں جن کے پاس اختیار ہے وہ گلشرلے اڑانے میں مگن ہیں. آپ مجھے بتائیں کہ ایز اے شہری آپ کیا کہنا چاہیں گے, کس طرح سے ہمیں لوگوں کی مدد کرنی چاہیے وہاں؟ دیکھیں انڈیویجولی جا تو نہیں سکتے وہاں جا کے اپروچ, میں اور آپ کچھ نہیں کر سکتے. ملک جو بھی ملک ترقی کرتے ہیں وہ ادارہ جاتی سسٹم کے تھرو ترقی کرتے ہیں, اور جب ادارے ترقی کرتے ہیں پھر آپ کے ملک آگے بڑھتے ہیں. مجھے بتائیں کہ میں اور آپ اگر سیلاب زدگان کے لیے مدد کرنے کے لیے اپنا گھر بھی پیش کر دیں گے نا, آپ بھی پیش کر دیں, میں بھی کر دوں, کچھ نہیں ہوگا. اگر آپ کا ادارہ کام کرے گا, ہمارے جتنے بھی ادارے ہیں, میں ایک ادارے کا نام نہیں لوں گا, ہر شہر میں, ہر ملک میں, ہر صوبے میں اگر وہ اپنا کام نہیں کریں گے, ہم سیلاب جس طرح سے 75 سالوں سے, یہ کوئی نیا سیلاب آیا اس دفعہ 2022 میں, ہر سال سیلاب آتے ہیں. آپ کی عوام کو سے نمٹنے کے لیے حکومت کو کوئی اقدامات اٹھانے چاہیے, ڈیمز بنانے. ہاں یہ بات کریں, جن ہندو بنیے سے ہم نے آزادی حاصل کی تھی انہوں نے 1000 سے زیادہ ڈیم بنائے ہیں. ہم مسلمان تھے نا, پاک تھے, اچھے تھے, نیک تھے, ہمارے پاس کتنے ڈیم ہیں؟ 4-5 کر لیں, 4 سے 5 ڈیم ہیں. یہ ہے آپ کا اخلاق, یہ ہے آپ کا کردار, یہ ہے آپ کی ریسرچ لیبارٹری جس نے پروو کرنا تھا کہ یہ ہم نے علیحدہ ملک حاصل کیا ہے. آئیں ادارہ جاتی سسٹم کو مضبوط کریں اور انڈیا کو بتائیں کہ یہ ہم نے علیحدگی حاصل کی تھی اور یہ ہمارا ادارہ جاتی سسٹم کھڑا ہے, یہ ملک ترقی کر کے دکھا رہے ہیں. اس ملک کے نوجوانوں میں, اس ملک, اس قوم میں پوٹینشل ہے, لیکن بدقسمتی سے ادارہ جاتی سسٹم تباہ حال ہے, جس کی وجہ سے یہاں پر لیڈرشپ کی کمی ہے. عمران خان بیچارہ اگر آ بھی جاتا ہے تو کیا کر لے گا؟ وہ اسی طرح سیلاب میں عوام ڈوبی رہے گی جب تک وہ اپنی ٹیم نہیں تشکیل دیتا. پچھلے دنوں بیچارے نے خود ہی کہہ دیا, تھکے ہارے نے, کہ مجھے سسٹم نے کام نہیں کرنے دیا, میرے ساتھ ٹیم تھی جو وہ میرے ساتھ نہیں تھی, وہ بکی ہوئی ٹیم تھی, اور اسی طرح سسٹم نے مجھے کام نہیں کرنے دیا. اس طرح کی اس نے کافی چیزیں ملا کے پھر کہا میرا نظریہ ابھی پینیٹریٹ نہیں کیا تھا. کیسے پینیٹریٹ کرے آپ کا نظریہ؟ شاہ محمود قریشی پی دور میں بھی وزیر خارجہ تھے, اب بھی وزیر خارجہ ہیں. بہت شکریہ, تھینک یو, بہت اچھا لگا بات کر کے. اور آپ کا جذبہ, آپ کا جنون یہ کہہ رہا ہے کہ آپ سچے اور پکے جو ہے وہ شہری ہیں, مسلمان ہیں, سچے پکے پاکستانی ہیں. ویورز, جہاں پہ پروگرام کا ہم کرتے ہیں دی اینڈ, آئی ہوپ آپ کو آج کا پروگرام اچھا لگا ہوگا اور بس کچھ نہ کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا اور کچھ نہ کچھ آپ کو پوائنٹس جو ہیں وہ کلیئر ہو گئے ہوں گے. ہمارے ملک میں اور یہ کسی بھی ملک میں ایسی آفت آ سکتی ہے, ناگہانی آفت آ سکتی ہے. دعا یہی ہے کہ ہر ملک بچا رہے, پاکستان بچا رہے, یہ قائم رہے, دائم رہے. لیکن بات صرف اتنی سی ہے کہ ایسی آفتوں سے نپٹنے کے لیے بھی کچھ نہ کچھ کوششیں کرتے رہنا چاہیے. ڈیمز بنانے چاہیے تھے تاکہ یہ پانی جو ہے وہ سیو کیا جا سکے اور ہماری مشکل وقت میں وہ پانی کام آ سکے. لیکن بدقسمتی سے ڈیم نہیں بنائے گئے, جس کا اب ہمیں ازالہ بھگتنا پڑ رہا ہے. اس موقع پہ ہم تمام لوگوں کو یکجا ہونا چاہیے اور ایک قوم بن کر ان تمام لوگوں کی مدد کرنی چاہیے جو کہ اس مدد کے لیے ہمیں پکار رہے ہیں. انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں ملیں گے, سیم ٹائم سیم چینل. تب تک کے لیے ہمارا پروگرام دیکھنا مت بھولیے گا, جس کا نام ہے جی فٹافٹ. اللہ حافظ.